welcome everyone. Today we are going to discuss about the Emile Durkheim. He was a French thinker, स्ट्रक्चर फंक्शनलिस्ट परस्पेक्टिव से बिलोंग करता था. मैक्रो लेवल की थ्योरीज इसने दी थी और इसने माशरे को जो है ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी थी रेदर देन इंडिविजुअल. इवन दैट ही सेड द अल्टीमेट सोशल रियलिटी इज़ द सोशल ग्रुप नॉट द इंडिविजुअल. मतलब सोशोलॉजी जो था वो अगस्त कॉम्पटन ने 1839 में मुतारफ़ तो करवा दिया था, लेकिन उसके बाद कोई भी स्कूल डिपार्टमेंट या कोई प्रोफेसर ना था जो सोशोलॉजी को पढ़ा रहा हो. सोशोलॉजी को इवन दैट नफ्सियात और फ़िलासफ़ी की ब्रांच या उसकी एक सब फील्ड कंसिडर किया जा रहा था. तो डरखाइम ही वो पहला मुफक्किर था जिसने सोशोलॉजी को इन दोनों मज़ामीन से अलग करवाया. उसने कहा कि सोशोलॉजी और नफ्सियात बिल्कुल दो अलग मज़ामीन हैं. इसी तरह से सोशोलॉजी और फ़िलासफ़ी भी दो अलग सब्जेक्ट्स हैं, इन दोनों को एक ना कंसिडर किया जाए. इसने जो डिफरेंसेस जिन ग्राउंड्स पे दी थी वो थोड़े से एक्सप्लेन करूँगी. सोशोलॉजी के बारे में उसने कहा था कि ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जो कि एक्सटर्नल सोशल फैक्ट्स को स्टडी करता है, जबकि नफ्सियात क्या है वो इंटरनल सोशल फैक्ट्स को स्टडी करता है. एक्सटर्नल सोशल फैक्ट्स से मुराद क्या है? एक ऐसे हमारे समाजी हक़ाइक़ जो माशरे के अंदर पाए जाते हैं, हम उनको देख सकते हैं, हम उनको महसूस करते हैं. जैसे मिसाल के तौर पे हमारे यहाँ जहेज़ है, मुआशरा है, मुआशरे का स्ट्रक्चर है, चर्च है, हमारी मसाजिद हैं, ये तमाम चीज़ें क्या हैं हमारे सोशल एक्सटर्नल फैक्ट्स हैं. इसी तरह से नफ्सियात जो है वो इनहेरिटेड फिनोमेना डील करता है. अब इनहेरिटेड फिनोमेना से क्या मुराद है? हमारे बिहेवियर जो कि इंटरनल हैं, इंडिविजुअल बेसिस पे हैं, डिप्रेशन हो गया, फ्रस्ट्रेशन हो गया, ये जो है इंटरनल सोशल फैक्ट्स हैं. तो नफ्सियात और सोशोलॉजी दो डिफरेंट डिसिप्लिन्स हैं जिनके स्टडी का जो तरीक़ाकार है वो डिफरेंट है. लिहाजा सोशोलॉजी और साइकोलॉजी को अलग कंसीडर किया जाए और इसने उन दोनों को अलग करने में बहुत बड़ा किरदार अदा किया था. इसी तरह से सोशोलॉजी और फ़िलासफ़ी को जिन बेसिस पे इसने अलग किया था, इसने कहा सोशोलॉजी बेसिकली एक रिसर्च ओरिएंटेड सब्जेक्ट है, एक ऐसी साइंस है जो तहकीकात करती है और ऐसी तहकीकात जो कि एम्पिरिकल या इतलाक़ी होती हैं. इसके बरक्स जो फ़िलासफ़ी है वो आइडियाज़ पे बेस करती है, एब्स्ट्रैक्ट्स पे बेस करती है, हमारी तरह एम्पिरिकल रिसर्चेज नहीं करती. इस तरह से उसने सोशोलॉजी को नफ्सियात और फ़िलासफ़ी दोनों से अलग किया था. बहुत से नज़रियात हैं इमाइल डरखाइम के जिनको हम डिस्कस करेंगे. आज हम जो सबसे पहला नज़रिया देख रहे हैं उसका वो है माशरती हक़ाइक़ का नज़रिया या सोशल फैक्ट्स की हम बात करते हैं. इमाइल डरखाइम के नज़दीक ग्रुप्स जो हैं वो बेसिकली सोशल रियलिटी है, नॉट द इंडिविजुअल. यानी समाजी हक़ाइक़ की जब वो स्टडी करता है तो वो फ़र्द को समाजी हकीकत नहीं कहता बल्कि उन गिरोहों को कहता है जो माशरे के अंदर पाए जाती हैं. फर्दर उसने ये भी एक आर्गूमेंट दिया कि जो ग्रुप्स होते हैं वो सोसाइटी को क्रिएट करते हैं. इसके बाद इमाइल डरखाइम की अब हम बात करते हैं कि समाजी हक़ाइक़ या माशरती हक़ाइक़ हैं क्या इमाइल डरखाइम के नज़दीक. सबसे पहले उसने कहा कि कुछ ऐसे समाजी हक़ाइक़ हैं जिसको हम ना तो बयान कर सकते हैं या जिस पर तजर्बा नहीं कर सकते. मिसाल के तौर पे हमारे काम करने के तरीके, सोचने के, महसूस करने के, ये वो चीज़ें हैं जो हमारी अख्तियार से बाहर है. अख्तियार से मुराद यानी जो हम जिस पे एक्सपेरिमेंट नहीं कर सकते. अब मुआशरे के अंदर बेसिकली क्या होता है, हमारे इन आदाद व शुमार आदात को, हमारे किरदार को कुछ चीज़ें हैं जो कंट्रोल करती हैं, जो दबाव डालती हैं. अब वो कौन सी चीज़ें हैं जो दबाव डाल रही हैं? वो हमारी अखलाकी इक़दार हैं, हमारे ख़ानदानी मामूलात हैं, ख़ानदानी रसूमात हैं, मजहबी रसूमात हैं, हमारे पेशा वराना तरीक़ाकार हैं. ये वो चीज़ें हैं जो फ़र्द के ऊपर दबाव डालती हैं कि हम एक ख़ास डायरेक्शन में अपना किरदार अदा करते हैं. तो ये जो हक़ाइक़ हैं या जो मामूलात हैं या असूल हैं या रसूमात हैं जो हमारे मजहबी, ख़ानदानी या अखलाकी तौर पे, ये समाजी हक़ाइक़ हैं. इसके अलावा समाजी हक़ाइक़ में इमाइल डरखाइम ने यह भी कहा कि वो काम या वो सोचने के हमारे तरीक़ाकार जो मुसलसल रिपीट होते हैं उसको वो कहते हैं वो हमारे माशरे में एक नमूने के तौर पे कायम हो जाते हैं. इवन दैट जब ये बार बार रिपीट होते हैं तो ये हक़ाइक़ भी हमारे ठोस हकीकत माशरे की बन जाती है. ये तमाम चीज़ें भी क्या है हमारे समाजी हक़ाइक़ में ही वो उसको कंसीडर करता है. तीसरे नंबर पे वो समाजी हक़ाइक़ में क्या चीज़ बात करता है, वो समाजी इदारों को करता है. वो कहते हैं जो हमारे समाजी इदारे हैं वो भी हमारे माशरती हक़ाइक़ हैं. अब वो कैसे हैं? क्योंकि कोई भी इदारा है वो किसी ख़ास किस्म के मामूलात, असूल और कवानीन का ताबे होता है. उस इदारे को चलाने के लिए तमाम उसमें काम करने वाले लोग उन मामूलात को या उन कवानीन को फॉलो करते हैं. तो ये भी क्या होगा, समाजी इदारे भी क्या हैं, बकौल इमाइल डरखाइम ये हमारी माशरती हक़ाइक़ हैं. इसी वजह से उसने सोशोलॉजी को कहा था सोशोलॉजी इज़ द साइंस ऑफ सोशल इंस्टीट्यूशन. समाजी इदारों को उसने अहमियत भी दी और सोशोलॉजी को नाम ही इन इदारों को पढ़ने का उसने दे दिया.
اس کے بعد چوتھے نمبر پہ جو ہم بات کریں گے وہ ہے ہمارے مذہبی اخلاقیات اداروں کے علاوہ ہمارا جو نیکسٹ ہے وہ ہے سماجی دباؤ. اب سماجی دباؤ کیا ہے؟ دیکھیں، ہر معاشرے کے، ہر ادارے کے، ہر درجے کے، ہر طبقے، ہر گروہ، ہر محلے، ہر شہر کے اپنے کچھ خاص قسم کے معمولات ہیں، اپنی خاص قسم کے ان کے اصول ہیں، ان کے اخلاقی ہیں، مذہبی ہیں، خاندانی ہیں، سماجی ہیں، وہ خاص قسم کے ہیں جو کہ ہر کسی سے مختلف ہوتے ہیں. یہ معمولات بنیادی طور پہ ہم پہ ایک دباؤ ڈالتے ہیں سوشل کرنٹس کی شکل میں، جسے سماجی لہریں بھی وہ کہتا ہے یا سوشل کرنٹس کہتا ہے. یہ جو دباؤ ہے بنیادی طور پہ مائلڈر خان کے نزدیک، یہ دباؤ بھی ہمارے معاشرے میں سماجی حقیقت کا درجہ رکھتا ہے. سو امائل خان نے کس کس چیز کو سماجی حقیقت بیان کیا؟ سب سے پہلے ہم نے دیکھا معمولات کی بات کی، جس میں خاندانی، اخلاقی، مذہبی معلومات آئی تھیں. دوسرے نمبر پہ وہ ریپیٹڈ ہمارے ایکشنز، کام جو معاشرے میں بہت زیادہ سوشلی اپرووڈ ہوتے ہیں اور ریپیٹ کیے جاتے ہیں. تیسرے نمبر پہ اس نے سوشل انسٹیٹیوشنز کی بات کی، کیونکہ سوشل انسٹیٹیوشنز کے بھی اپنے معمولات ہیں. فورتھ پہ وہ بات کرتا ہے سوشل دباؤ کی یا سوشل کرنٹس کی. یہ وہ دباؤ یا وہ کرنٹ ہے جو معاشرے کو پرسکون رکھنے کے لیے ہمارے معاشرے میں پریویل کرتا ہے. تو یہ تمام چیزیں کیا ہیں؟ اس کے نزدیک سماجی حقائق ہیں. مائلڈر خان کے نزدیک اگر کوئی بھی سوسائٹی سوشل ڈس آرگنائزیشن کا شکار ہو بھی جاتی ہے تو اس میں بھی یہ جو سوشل کرنٹس، جس کو سماجی حقائق کا نام دیے، یہ زندہ رہتے ہیں. یہ فرد کے اوپر دباؤ ڈالتے ہیں اور وہ اپنے آپ کو گناہ سے، غلط کاموں سے، برائیوں سے روکنے کی کوشش کرتا ہے یا اس کو وہ روک کے رکھتی ہیں. امائلڈر خان نے فرداً یہ بھی کہا کہ جو حقائق ہیں، ہمارے جتنے بھی معاشرتی حقائق ہیں، یہ انفرادی خواہشات سے پیدا نہیں ہوتے. ایسا نہیں کہ میں نے خواہش کی تو ہمارے سماجی حقائق پیدا ہو جائیں گے، نہیں، بلکہ یہ ایک سوشلی اپرووڈ ہوتے ہیں. اسی وجہ سے وہ کہتا ہے کہ معاشرتی حقائق کو اسٹڈی کیا جاتا ہے سوشیولوجی میں، جبکہ جو انڈیویجول ریالٹیز ہوتی ہیں، جو کہ انٹرنل ہوتی ہیں، انسان کی انفرادیت جو ہوتی ہے اس کے اندر سے بلونگ کر رہی ہوتی ہے، یہ جو ہے سبجیکٹ میٹر ہے سائیکالوجی کا. اس بحاف پہ اس نے سوشیولوجی اور سائیکالوجی کو بھی الگ کیا تھا. فردر اپنی تھیوری میں اس نے بتایا وہ میتھڈس کون سے ہیں جس سے ہم ان سماجی حقائق کو اسٹڈی کر سکتے ہیں یا ان کو جانچ سکتے ہیں. تو اس کے لیے اس نے دو طریقے بیان کیے تھے. ایک اس نے کہا تھا وہ طاقت جو فرد کے اوپر دباؤ ڈال رہی ہے، جو یعنی یہ ایسی طاقت ہے جو سوشلی اپرووڈ ہے، تو اس طاقت کو جب آپ اسٹڈی کرتے ہو تو بھی آپ جو ہے معاشرتی حقائق کا مطالعہ کر سکتے ہو. دوسری حقائق کو مطالعہ کرنے کا طریقہ اس نے کیا بتایا؟ وہ گروہ جس کے اندر جا کے یہ حقائق نفوذ کرتے ہیں، ڈیفیوز ہو جاتے ہیں، شامل ہو جاتے ہیں، اس کی جب اسٹڈی کرتے ہیں آپ، یا اس کے اوپر اثرات جب آپ دیکھتے ہیں، تو بھی آپ سماجی حقائق کو اسٹڈی کر لیتے ہیں. سو ان دو طریقوں سے اس نے کہا کہ ہم ان کی اسٹڈی کرتے ہیں، اس کا مطالعہ کرتے ہیں. فردر اپنے نظریے میں مائلڈر خان نے کہا تھا کہ انسان جب بھی کوشش کرتا ہے گناہ کرنے کی یا غلط کام کرنے کی، معمولات کی خلاف ورزی کرنے کی، تو وہ ایسی جگہ ڈھونڈتا ہے جہاں لوگ نہ ہوں، تاریک جگہیں ہوں، انسان ایک الگ کمرے میں بیٹھ کر، جہاں لوگ نہ ہوں، کوئی گلی ہے ایسی جو کوئی تاریک عمارت ہے جہاں پر لوگ نہ آ رہے ہوں، اس کو نہ دیکھ رہے ہوں، وہ ایسی جگہوں پہ جا کے اپنے معمولات کی خلاف ورزی کرتا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کو اس چیز کا اندازہ ہوتا ہے کہ اب یا تو مجھے لوگ نہیں دیکھ رہے، اور اگر بالفرض وہ دیکھیں گے بھی تو مجھ پہ وہ دباؤ نسبتاً جو ایک بھرے معاشرے میں گناہ کرنے سے یا معمولات کی خلاف ورزی کرنے سے جو دباؤ پڑتا ہے، سنسان جگہوں پہ وہ دباؤ کیا ہوتا ہے؟ نسبتاً کم ہو جاتا ہے. تو اس وجہ سے انسان کیا ہے؟ ایسی جگہ تلاش کرتا ہے جہاں معاشرتی دباؤ کم ہوتا ہے تاکہ وہ وہاں پر معمولات کی خلاف ورزی کر سکے. اس کے لیے مائلڈر خان نے کیا کہا تھا کہ معاشرے کے اندر معمولات کو اور سماجی حقائق کو مضبوط کرنا ہے تو ہمیں تربیت پہ فوکس کرنا ہے. اب تربیت کی جب وہ بات کرتا ہے، اس میں کہتا ہے کہ تربیت میں، فرد کی تربیت کے دوران اس کو ثقافتی، مذہبی، معمولات، اقدار، عقائد اور یہ تمام ویلیوز جو ہیں، ان چیزوں کے اوپر زور ڈالنا چاہیے. اس کی تربیت میں ان چیزوں کو بار بار ریپیٹ کرنا چاہیے. اس کی جب کردار کی آپ عمل کر رہے ہوتے ہیں، کردار کو بنا رہے ہوتے ہیں، تو اس میں اس کی تربیت میں معمولات پر زیادہ زور ہونا چاہیے. اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس کی خلاف ورزی کرنے پہ مجھے کس حد تک کی سزا ملے گی، اور اس پہ عمل کرنے سے معاشرہ مجھے کس قسم کے سینکشنز، پازیٹیو سینکشنز کی شکل میں مجھے انعامات دے گا. اس کے ساتھ ہی مائلڈر خان نے اپنے نظریے میں بتایا تھا کہ معاشرتی حقائق کی دو اقسام ہیں، ایک مادی حقائق ہیں اور ایک غیر مادی حقائق ہیں. مادی حقائق نام سے ہی ظاہر ہے، وہ چیزیں جو مادی شکل میں ہیں، گھر ہیں، عمارتیں ہیں، چرچ گاہیں ہیں، مساجد ہیں، ہمارے خوراک کے انداز ہیں، ہمارے لباس کے انداز ہیں، یہ تمام چیزیں کیا ہیں؟ یہ ہمارے مادی حقائق ہیں.
غیر مادی حقائق کی جب ہم بات کرتے ہیں تو اس میں ہماری معمولات، مذہب، ثقافت، اخلاقیات، معمولات، اقدار، یہ تمام چیزیں جو ہیں یا اداروں کے جتنے بھی اصول ہیں ہمارے، یہ کیا ہیں؟ ہمارے غیر مادی حقائق ہیں۔ اس طرح سے مائل ڈرکھائم نے اپنے اس نظریے میں سماجی حقائق کو ایکسپلین کیا، ڈفرینٹ چیزوں کے نام لیے، وہ تمام چیزیں اس نے کہا یہ سماجی حقائق ہیں۔ پھر اس نے اس کے میتھڈس بتائے ان کو کنٹرول کیسے کیا جا سکتا ہے، جس نظریے میں اس نے سوشل کرنٹس کی اہمیت کے بارے میں بتایا، اور ساتھ میں ہی اس کی اقسام بھی بیان کی اور اس کو تربیت پر کس طرح سے فوکس کرنا ہے۔ تھینک یو سو مچ۔